Ha ha ha. For skis. Ha ha ha. प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फ़ज़ल से आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। हमारी कल के प्रोग्राम में जो पहेली पूछी गई थी वो थी कि क्रिकेट के ओवर में कितनी बॉल्स होती हैं। तो इस पहेली का जवाब है कि क्रिकेट के मैच में एक ओवर में एक ही बॉल होती है जो 6 मरतबा खेली जाती है। जिन्होंने बिल्कुल ठीक जवाब दिया उनके नाम हैं इकरा इरफान रावलपिंडी से, माहिर अहमद आशिर, जाज़बा मंसूर, नफीसा ताहिर, ताशफीन अहमद झंग से हैं, आयशा शबीर, अब्दुल अव्वल, सालकीन अहमद, हानिया तैयब, नाइला शबीर, सफ़ीर अहमद, फ़ारिस अहमद, फ़रासत अहमद और अरीबा अनवर। आज जो हम आपको कहानी सुनाने जा रहे हैं प्यारे प्यारे बच्चों, वो बहुत ही दिलचस्प कहानी है। प्यारे बच्चों, आज की कहानी है अक्लमंद परिंदा। एक गांव में एक शिकारी रहा करता था। वो रोज़ शिकार करता और अपना पेट पालता। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि एक दिन ऐसा होता है कि शिकार की तलाश में जब शिकारी जंगल की तरफ जाता है तो उसे रास्ते में एक बहुत ही प्यारी चिड़िया नज़र आती है जो बहुत ही रंग रखती है अपने अंदर, और वो बहुत ही सुनहरी, हरी, पीली, बहुत ज़्यादा रंग होते हैं उसके अंदर, और वो उसको नज़र आती है। चिड़िया को देखते सार शिकारी सोचता है, अगर ये चिड़िया मुझे मिल जाए, मैं इसको पकड़ लूँ तो मैं तो इसको महंगे दामों बाज़ार में बेच सकता हूँ। बहुत ज़्यादा पैसे मुझे मिल सकते हैं, क्योंकि ये चिड़िया तो बहुत ही नायाब चिड़िया लग रही है। ये तो बहुत खूबसूरत चिड़िया है। जब शिकारी ने ये सब सोचा तो उसने बहुत ही ज़्यादा चालाकी और होशियारी के साथ चिड़िया के लिए एक जाल बिछा दिया, और बेचारी मासूम सी चिड़िया उस जाल में फंस गई। चिड़िया को जब शिकारी ने अपने जाल के अंदर फंसा हुआ देखा तो शिकारी दिल ही दिल में बहुत ज़्यादा खुश होने लगा कि ये तो बिल्कुल मेरे जाल में फंस गई है। अब तो मैं इसको महंगे दामों बेचूंगा और बहुत ज़्यादा पैसे आ जाएंगे मेरे पास। और चिड़िया जब जाल में फंस गई तो उसने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि किसी तरीके से मैं उड़ जाऊं, अपनी फैमिली के पास चली जाऊं, लेकिन वह नाकाम हो गई। उससे जाल में से बाहर नहीं आया गया। जब चिड़िया बाहर नहीं आ सकी तो प्यारे बच्चों, पता है चिड़िया ने क्या किया? चिड़िया बिल्कुल भी अफसरदा नहीं हुई, बिल्कुल भी मायूस नहीं हुई कि मैं इस जाल में से निकल नहीं सकती। उसने सोचा कि क्यों ना मैं अपने दिमाग से काम लूं और मैं इस शिकारी को अपनी बातों में ले आऊं, और फिर शिकारी से बातें करते करते ये मुझे खुद ब खुद आज़ाद कर दे। ये सोचकर चिड़िया ने शिकारी को मुखातिब किया। कहने लगी, ए अक्लमंद शिकारी, ज़रा इधर देखो, मेरी बात तो सुनो। और वो शिकारी से बोली, मैं तो नन्ही सी मुन्नी सी एक चिड़िया हूँ, मुझे पकड़कर आपको क्या फ़ायदा होने लगा है? आपने मुझे क्यों पकड़ रखा है? चिड़िया कहती है कि अगर आप मुझे पकाने का भी इरादा रखते हो तो मेरा तो गोश्त इतना ज़्यादा होगा ही नहीं, आपका तो पेट ही नहीं भरेगा, तो भला फिर मुझे क्यों पकड़ा है? तो चिड़िया कहती है कि अगर आप मुझे छोड़ दो, मुझे इस कैद से आज़ाद करो, तो मैं आपको फ़ायदा पहुंचा सकती हूँ। मैं कुछ ऐसी बातें कहने वाली हूँ आपसे जिससे आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। जब चिड़िया देखती है कि शिकारी तो बहुत गौर से उसकी बातें सुन रहा है, हो सकता है शिकारी इसकी बात मानने लगे, तो चिड़िया कहती है कि मैं 3 नसीहतें करूँगी आपको, और पहली नसीहत मैं आपके हाथ पे बैठ के करूँगी, और दूसरी नसीहत मैं दीवार पे बैठ के करूँगी, और जो तीसरी नसीहत होगी वो मैं दरख्त की एक शाख पे बैठ के आपसे करूँगी। और मेरी नसीहतें सुनते ही आप इतने खुश हो जाओगे कि आपका खून बढ़ने लग जाएगा। शिकारी ने बहुत गौर से चिड़िया की बातें सुनी और उसने बहुत ज़्यादा सोचा, और कुछ सोचने के बाद उसने चिड़िया का जाल खोल दिया
اسے لگا چڑیا واقعی کچھ بات کرنا چاہ رہی ہے اس سے۔ جیسے ہی شکاری رسی کھولتا ہے، چڑیا فوراً سے اڑتی آتی ہے اور شکاری کے ہاتھ پہ بیٹھ جاتی ہے۔ اپنے وعدے کے مطابق وہ پہلی نصیحت کرتی ہے کہ میری پہلی نصیحت یہ ہے، کبھی بھی ناممکن بات پر کبھی بھی یقین مت کرنا، چاہے وہ بات کوئی بھی آپ سے کرے۔ جو بات آپ کو لگے کہ ناممکن ہے وہ بات کبھی بھی مت مانو۔ اور یہ نصیحت کرتے ہوئے چڑیا جلدی سے اڑی اور پھر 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 کرتی دیوار پہ جا بیٹھتی۔ دیوار پہ بیٹھتے ہی وہ دوسری نصیحت کرنے لگتی ہے کہ کبھی بھی گزری ہوئی بات کا کبھی بھی غم نہیں کرنا چاہیے، اور ساتھ ہی بتانے لگتی ہے کہ میرے جسم میں ایک قیمتی ہیرا ہے، اگر مجھے پکڑ لیتے، مجھے آپ بازار میں لے جاتے، مجھے بیچ دیتے تو آپ بہت زیادہ امیر ہو سکتے تھے، لیکن ایسا نہیں ہوا، آپ نے مجھے چھوڑ دیا ہے، میں دیوار پہ بیٹھی ہوں۔ اور کہتی ہے کہ شکاری تمہاری قسمت پہ مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ آپ نے تو مجھے آزاد کر دیا ہے، تو اب کیا کر سکتے ہو بھلا؟ یہ بات سننی ہی تھی کہ شکاری زور زور سے رونے لگا اور افسوس کرنے لگا کہ یہ میں نے کیا کر دیا، میں چڑیا کی باتوں میں آ گیا اور میں نے ایک قیمتی موتی کھو دیا ہے، میں اب کیا کروں، میں اس کو واپس کیسے لے کر آؤں، اب میں کیا کروں، میں تو امیر ہو سکتا۔ یہ سب باتیں ذہن میں لے کر آتے ہی شکاری اور رونا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ میں نے کیا کر دیا، میں نے تو بہت برا کر لیا اپنے کے ساتھ، میں اگر چڑیا کی باتوں میں آ کے چڑیا کو نہ چھوڑتا تو اس وقت میں بازار میں اس کو بیچ رہا ہوتا۔ جب شکاری چپ ہو گیا تو چڑیا بولی، او ہو بیوقوف شکاری، میری بات تو سن لو۔ چڑیا بولی کہ پہلے ہی میں نے نصیحت کر دی تھی، گزری ہوئی بات پر کبھی بھی افسوس مت کرنا، تو جو بات گزر گئی ہے اس پر کیوں رو رہے ہو، کیوں افسوس کر رہے ہو؟ اور چڑیا بولی کہ سنو شکاری، میری پہلی نصیحت بھی نہیں ذہن میں رکھی کہ میری پہلی نصیحت تھی کبھی بھی ناممکن بات پر یقین مت کرنا۔ اب دیکھو میں ننھی سی منی سی چڑیا ہوں، میرے اندر اتنا قیمتی اور وزنی ہیرا کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر میرے اندر وزنی ہیرا ہوتا تو میں زندہ رہتی، میں کبھی بھی زندہ نہ رہ پاتی۔ کہنے لگی کہ میری تو کوئی بھی نصیحت آپ نے سنی ہی نہیں دھیان سے، اگر سنتے تو اس طرح افسوس میں نہ آتے۔ تو شکاری اس کی باتیں سن کے کہتا ہے کہ ننھی چڑیا، آپ تو بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، میں نے تو کوئی بھی نصیحت غور سے نہیں سنی تھی، چلو اب مجھے تیسری نصیحت تو بتا دو کہ آپ تیسری نصیحت کون سی کرنے والی تھی؟ چڑیا کہتی ہے، او بھائی میری پہلی دو نصیحت پر کون سا عمل کر لیا جو اب مجھ سے تیسری نصیحت بھی سننا چاہتے ہو؟ میں ایسے نادان اور کم عقل انسان کو اپنی تیسری نصیحت نہیں سناؤں گی۔ اور وہ یہ بات کرتی ہے اور پھر کر کے اڑ جاتی ہے، اور شکاری چڑیا کو دیکھتا رہ جاتا ہے۔ دیکھا پیارے بچوں، چھوٹی سی ننھی سی چڑیا کیسے اپنی باتوں سے، اپنی عقل سے، اپنی سمجھداری سے ایک جال سے کیسے نکل گئی اور چلے گئی واپس اپنی فیملی کے پاس، اپنے گھر۔ تو پیارے بچوں، ہمیں اس کہانی سے کیا سبق ملتا ہے؟ ہمیں اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں بہت عقل دی ہے، اور عقل مند انسان وہی ہے جو مصیبت کے ٹائم عقل سے کام لے۔ اگر کوئی بچہ ہے اسکول میں، اس کا کسی سے جھگڑا ہو جاتا ہے تو اس وقت اسے عقل سے کام لینا چاہیے، جیسے ننھی سی چڑیا نے مصیبت میں عقل سے کام لیا اور کیسے وہ رہا ہو گئی، اس نے خود سے آزادی پا لی اور وہ اپنی فیملی کے پاس واپس چلے گئی۔ تو پیارے بچوں، یہ تو تھی آج کی ہماری کہانی، اور اب ہم آتے ہیں
آج کی پہیلی کی طرف۔ ہماری آج کی پہیلی ہے کہ ایک شخص نے، ایک آدمی نے ایک کتے کو گولی ماری مگر مر ٹائیگر گیا۔ تو پیارے بچوں، اس پہیلی کا جواب آپ کو جلدی جلدی بتانا ہوگا کہ ایک آدمی نے ایک کتے کو گولی ماری مگر مر ٹائیگر گیا۔ تو پیارے بچوں جلدی جلدی ہمیں بتائیے، کمنٹس کیجئے کہ اس پہیلی کا کیا جواب ہے، کیسے ٹائیگر کیسے مر گیا۔ اب پیارے بچوں، ہماری کہانی اور ہماری پہیلی تو ہوئی ہے ختم، تو ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت ذرا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہاں